अस्सलाम वालेकुम। अरफात न्यूज़ के साथ मैं हूं सरफराज अहमद अब्बासी। गुज़श्ता रोज़ कराची में होने वाले लोकल गवर्नमेंट इंतखाबात के हवाले से आज हम कुछ गुफ्तगू करेंगे और कोई मुख्तसर तज्ज़िया करेंगे। आपको बताते चलें कि कराची में इस वक्त सबसे ज़्यादा सीटें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने हासिल की हैं, जबकि दूसरे नंबर पर जमात इस्लामी है। इसके साथ साथ मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट ने भी इस इंतखाबात में हिस्सा लेने से माज़रत कर ली या उन्होंने इस इलेक्शन का बाइकाट किया है। तो थोड़ा सा हम आपको बैकग्राउंड में बताते चलें कि लोकल गवर्नमेंट का मौजू जो है वो पाकिस्तान के तनाजुर में हमेशा से ही बड़ी अहमियत का हामिल रहा है। दूसरे लफ्ज़ों में यूँ कह लें कि हमारी रोज़मर्रा ज़िंदगी का हर लम्हा ऐसी मसरूफियात से मुज़य्यन है जो लोकल गवर्नमेंट के दायरा कार में आती हैं। सुबह सवेरे दिन के आगाज़ से लेकर बिस्तर में जाने तक का अरसा जिन कामों में गुज़रता है, इनका बंदोबस्त, फराहमी, इंतज़ाम और मसाइल का ताल्लुक़ ऐसे शोबों से होता है जो लोकल गवर्नमेंट का मौजूए बहस हैं। पाकिस्तान में लोकल गवर्नमेंट की सियासी अहमियत इसलिए भी नुमायाँ बनकर उभरी है कि गुज़श्ता 70 सालों में से निस्फ़ अरसा हमारे हुक्मरानों का ताल्लुक़ फ़ौज से रहा है और फ़ौज ने हमेशा बज़ोर क़ुव्वत इक़्तिदार संभाला है, मगर इनकी वापसी एक मुकर्रर सियासी रास्ते से होती है। इस सियासी रास्ते के तयन में लोकल गवर्नमेंट हमेशा से ही एक वसीला की हैसियत इख्तियार करती आई है और फिर ये भी हकीकत है कि हमारे मुल्क के सियासी क़यादत में एक नुमायाँ हिस्सा लोकल गवर्नमेंट के तजर्बात से ही गुज़र कर उभरा है। तो आज हम इस हवाले से थोड़ा सा फोकस करेंगे लोकल गवर्नमेंट की जो इंतखाबात हुए हैं सिंध में। तो इस हवाले से पीटीआई के एक साहब जो हैं वो उन्होंने एक तस्वीर शेयर की है इमरान ख़ान के साथ गुफ्तगू करते हुए, जिसमें ये शख्स इमरान ख़ान के करीब खड़ा है और वो कह रहा है कि सर जी, कराची में प्लस्तर वाली तस्वीर किसी काम नहीं आई। वो लोग कारकर्दगी देखते हैं, खैबर पख्तूनख्वा के लोगों ऐसे जाहिल नहीं हैं। हालांकि इस तरह के अल्फाज का इस्तेमाल मैं समझता हूँ ट्विटर पे किसी भी एक सूबे के अवाम को जाहिल करार देना इंतहाई गलत और बहुत ही घटिया सी बात लगती है मुझे। तो साथ हम बात करते चलें कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को सिंध में पीपल्स पार्टी ने वेंटिलेटर पर डाल दिया है। और ये बात की है जनाब मुस्लिम लीग नून के एक ऑफिशियल ट्विटर अकाउंट पे एक साहब ने कुछ चंद जुमले शेयर किए हैं, वो मैं आपके साथ शेयर करता हूँ कि उन्होंने लिखा है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को सिंध में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने वेंटिलेटर पर डाल दिया है। अब पंजाब में पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून इन्हें सियासी मौत देगी और जनाजा खैबर पख्तूनख्वा में मौलाना फजलुर रहमान पढ़ाएंगे। तो इस हवाले से थोड़ा सा जो है वो हालात का हम जायज़ा ले रहे हैं और देख रहे हैं कि इन्होंने साबिक कारकर्दगी क्या रही है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ उस वक्त तक तो इंतहाई कामयाबी से सियासत करती आ रही है जब तक एस्टेब्लिशमेंट का हाथ उनके सर पर था। अब चूँकि एस्टेब्लिशमेंट ने अपना हाथ तकरीबन उठा लिया है, तो इस हवाले से उन्होंने अब कराची के इलेक्शन में जो कारकर्दगी है इससे सारा पोल खुल गया है। और आज ही इमरान ख़ान ने एक और ऐलान भी किया है कि हम जो है वो पंजाब असम्बली की तहलील के बाद, अभी आप देखेंगे पंजाब में हुकूमत कायम नहीं हो सकी और ना ही कोई
وہاں پہ ان کی حمزہ شہباز سے یا دیگر مسلم لیگ نون کے لوگوں سے کوئی مشاورت ہوئی ہے، لیکن آج انہوں نے اپنی کسی بیان میں یہ فرمایا ہے تحریک انصاف کے سربراہ عمران خان نے کہ ہم قومی اسمبلی میں ایک بار پھر دوبارہ جانا چاہتے ہیں اور قومی اسمبلی میں بیٹھ کے ہم جو ہے وہ آئندہ کے انتخابات کا لائحہ عمل طے کریں گے شہباز حکومت کے ساتھ۔ تو ان کا کہنا تھا کہ شہباز شریف جو ہے وہ راجہ ریاض کے ساتھ مل کے جو ہے وہ کوئی ایسی نگران حکومت تشکیل نہ دے دیں جس سے کہ مستقبل میں ہمیں کوئی مسائل کا سامنا کرنا پڑے۔ تو یہ تھی کچھ تازہ ترین آج کی۔ تو کچھ تھوڑا سا ہم آپ کو بتاتے چلیں کہ ہمارے ہاں گفتگو ہو رہی تھی بلدیاتی انتخابات کے حوالے سے۔ تو تھوڑا سا بیک گراؤنڈ یہ ہے اس کا کہ پاکستان میں جمہوری ادارے پوری طرح کبھی بھی نشو و نما نہیں پا سکے۔ اس کی سب سے بڑی وجہ آپ کو بتاتے چلیں گے، سب جانتے ہیں آپ لوگ کہ جمہوری حکومتوں کے تسلسل کو کئی دفعہ توڑ کر فوجی آمریت آ کر براجمان ہو گئی۔ مرکزی اور صوبائی سطح کے جمہوری حکومتی اداروں کی طرح مقامی سطح کے حکومتی نظام کے ساتھ بھی ویسا ہی سلوک کیا گیا اور انہیں کئی بار معطل کر کے سرکاری افسرشاہی کے رحم و کرم پر چھوڑ دیا گیا، اور یوں ان کا ارتقاء ہمیشہ مجروح ہوتا رہا۔ دلچسپ بات تو یہ ہے کہ مقامی حکومت جیسے جمہوری نظام کو ہمیشہ فوجی آمریت کے دور میں اوپر سے نافذ کیا جاتا رہا۔ ہر دفعہ کچھ نہ کچھ فرق کے ساتھ علیحدہ علیحدہ ماڈل پیش کیا جاتا رہا۔ موجودہ جو خاص طور پہ موجودہ ماڈل کی ہم بات نہیں کرتے بلکہ پچھلے ماڈل کی بات کرتے ہیں، جس میں نظامت کا ایک نظام آیا تھا، ناظم بنائے گئے تھے جنرل ریٹائرڈ پرویز مشرف کے دور میں۔ تو وہ نظام جو ہے کافی بہتر بھی رہا، کیونکہ اس میں خواتین، کسانوں، مزدوروں اور اقلیتوں کو مناسب نمائندگی دی گئی تھی۔ مقامی نظام حکومت کی جو ہم مکمل طور پہ کوئی تاریخ تو بیان نہیں کر رہے، لیکن کچھ اختصار کے ساتھ کچھ ماڈلوں کی تفصیلات اور ان پر تنقید تحسین کے علاوہ ترقی یافتہ اور ترقی پذیر ممالک میں مقامی حکومتوں کے جو ماڈل متعارف کرائے گئے ہیں ان پر بھی کچھ گفتگو جو ہے وہ ہم نے سوچا تھا کہ کی جائے۔ تو لیکن یہ کہ یہ ہمارے پاس کچھ جامع اور مستند معلومات ہیں جن کو آپ کے ساتھ شیئر کرنا ضروری سمجھتا تھا، لیکن وقت جو ہے وہ اس بات کا متقاضی ہے، اور ہمیں اس وقت جو ہے وہ حالات ہی کچھ ایسے ہیں کہ زیادہ لمبا اگر ویلاگ ہو جائے تو لوگ اسے جو ہے وہ سنتے بھی نہیں ہیں۔ تو آئندہ جو ہے ہم آپ کو ساتھ ساتھ جو ہے وہ اس حوالے سے اپڈیٹ بھی کرتے رہیں گے، اور آپ کو اگلے ویلاگ میں ہم بتائیں گے کہ جنوبی ایشیا میں جو پارٹنرشپ ہے پاکستان جمہوری گورنمنٹ کو مضبوط بنانے کے پروگرام پر گزشتہ کچھ عرصے سے کام ہو رہا تھا۔ تو یہ پروگرام مقامی حکومتوں کے منتخب نمائندوں اور مقامی سطح کے کسان، مزدور، خواتین اور مردوں کے ساتھ مل کر چلایا جا رہا تھا۔ تو یہ پروگرام کیا تھا، اس میں کیا فوائد تھے اور کیا نقصانات تھے، یہ ساری چیزیں جو ہے اگلے ویلاگ میں انشاءاللہ آپ سے ڈسکس کروں گا۔ تو اس وقت مجھے اجازت دیجیے، اور آخر میں آپ کو بتاتا چلوں کہ کراچی میں جو دعوے کیے تھے پاکستان تحریک انصاف نے اور ان کے جو وہاں پہ اتحادی تھے، یعنی وہ دعوے جو ہے وہ بالکل ہی وہ کہیں بھی وہ اس طرح سے جو ہے وہ ثابت نہیں ہو پائے، لیکن یہ کہ اب اس طرح کی تصاویر جو ہے وہ شیئر ہو رہی ہیں جس میں وہ عمران خان جو ہے وہ پلستر ہوئی ٹانگ لے کر
اور ان کی وہ تصاویر جو ہے وہ کراچی میں شیئر کی گئی تھیں کہ انہیں ہمدردی کا ووٹ ملے، اور کسی طرح سے وہ جو ہے ایک بار پھر ہمدردی کا ووٹ لے کے وہاں مقامی حکومتوں میں اس تصویر کو استعمال کرنے کی کوشش کی گئی تھی۔ تو وہ تمام جو ہے وہ چیزیں پٹ چکی ہیں، اور اب کھسیانی بلی کھمبا نوچے کے مصداق عمران خان ایک بار پھر قومی اسمبلی کا رخ کرنے کی بات کر رہے ہیں۔ تو اب دیکھنا یہ ہے کہ عمران خان کی سیاست جو ہے وہ اب کہاں پر آ کر دم توڑتی ہے، چونکہ خاصی حد تک یہ بات واضح ہو چکی ہے کہ اب اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ اس طرح سے ان کا ساتھ نہیں دے رہی جس طرح سے ماضی میں ان کا ساتھ دیا جا رہا تھا۔ تو اس کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔